लंदन के इंपीरियल कॉलेज की पंजाब हुकूमत के दावे की तरदीद। इंपीरियल कॉलेज ऑफ लंदन नवाज शरीफ आईटी सिटी में कोई कैंपस नहीं खोल रहा। कॉलेज ने अपनी वेबसाइट पर लिखा, इंपीरियल कॉलेज ऑफ लंदन के तमाम कैंपस सिर्फ बरतानिया में हैं। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब का दावा था, नवाज शरीफ आईटी सिटी में इंपीरियल कॉलेज लंदन का कैंपस बनेगा। मरियम औरंगजेब ने लंदन इंपीरियल कॉलेज की तरदीद के बाद अपनी पोस्ट डिलीट कर दी। डाला कल्चर, बदमाशी और माफिया किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। गैर कानूनी असलहे के खिलाफ इकदाम तेज और सख्त होंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। इंतहा पसंद जमात गैर कानूनी मुकीम शहरियों के खिलाफ खुसूसी सेल कायम कर दिया गया। रावलपिंडी के इलाके गवाल मंडी में 8 से 10 अफराद का शहरी पर हौलनाक तशद्दुद। शहरी को बरहना करके घसीटा गया, डंडों, पाइपों और लातों से बुरी तरह मारा। शहरी कहता रहा कि अल्लाह देख रहा है। वीडियो के बावजूद पुलिस अभी तक कोई मुलजिम गिरफ्तार न कर सकी। सिंध के कच्चे को डाकुओं से निजात दिलाने का मिशन। 70 से ज्यादा खतरनाक डाकुओं ने हथियार डाल दिए। तकरीब शिकारपुर में हुई। डाकुओं ने वजीर दाखिला सिंध के सामने हथियार रखकर कौमी धारे में शामिल होने का ऐलान किया। और कराची के इलाके केमाड़ी में पुलिस मुकाबला, 2 डाकू हलाक। एसएसपी ने बताया डाकू गाड़ी में सवार अफराद से लूटमार कर रहे थे। डाकुओं से असलहा, मोटरसाइकिल और मोबाइल फोन बरामद। पाक बहरिया ने शिमाली बहरा अरब में 97 करोड़ डॉलर से ज्यादा मालियत की मनशियात पकड़ ली। पीएनएस यरमोक ने कार्रवाई सऊदी क़यादत में कायम कंबाइंड टास्क फोर्स 150 के तहत अंजाम दी। आईएसपीआर का कहना है, कामयाब कार्रवाई पाक बहरिया के आज़म और पेशा वराना मुहारत का मजहर है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवेद अशरफ ने यरमूक के अमले को सराहा। नेवल चीफ का कहना था, पाक बहरिया कौमी बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। सऊदी क़यादत में ऑपरेशन दोनों मुल्कों के दिफाई ताउन को मजीद मजबूत करेगा। इंसदाद मुनशियात की कामयाब कार्रवाई पर सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पाक बहरिया को मुबारकबाद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दालबदीन में फितना हिंदुस्तान के 6 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है, फोर्सेस ने दालबदीन में फितना हिंदुस्तान की तश्कील का कलाकमा किया। दहशतगर्द गार में पनाह लिए हुए थे। मौजू वक्त पर ठिकाने को मौसर तरीके से निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बाजोड़ के इलाके शाही तंगी जंगल से खारिजियों के ठिकानों और सुरंगों का सफाया कर दिया। जंगल में गार पर घात लगाकर भरपूर कार्रवाई की। फायरिंग के तबादले में एक खारिजी जहन्नुम वासिल, दीगर जख्मी होकर फरार हो गए। इलाके में मौजूद सुरंगों और करीबी मकामात को क्लियर कर दिया। कार्रवाई के दौरान असलहा, बारूदी मवाद, मवासलाती आलात भी बरामद हुए। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में फित्ता खवारिज ने भत्ता न देने पर 6 अफराद को कत्ल कर दिया। पुलिस ने बताया, दहशतगर्दों ने फायरिंग के बाद पेट्रोल छिड़क कर गाड़ी को आग लगा दी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौके पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया। खारिजियों की तलाश जारी। मीर अली के मकीनों ने कहा, हुकूमत से दरख्वास्त है उन्हें इन दरिंदों से निजात दिलाई जाए। खैबर पख्तूनख्वा की मुस्तरद करदा गाड़ियां बलूचिस्तान ने मांग ली। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, बलूचिस्तान के लिए बुलेट प्रूफ गाड़ियां भिजवाई जाएंगी। मोहसिन नकवी ने सरफराज बुगटी के ट्वीट पर लिखा, दहशत गर्दी के खिलाफ इस्तेदाद कार में इजाफा किया जाएगा। सरफराज बुगटी ने केपी हुकूमत की जानिब से बुलेट प्रूफ गाड़ियां वापस करने पर बलूचिस्तान को गाड़ियां देने का मुतालबा किया था। सरफराज बुगटी ने लिखा, खैबर पख्तूनख्वा की तरह बलूचिस्तान भी दहशत गर्दी से मुतासिर है। मोहसिन नकवी से दरख्वास्त है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बुलेट प्रूफ गाड़ियां लेने से इनकार कर रही है तो बलूचिस्तान हुकूमत को दे दें। पाकिस्तान का आला सतह का तकनीकी वफ्द काबुल पहुंच गया। वफ्द पाकिस्तानी सिफारत खाने में वीजा निजाम में इस्लाहात का जायजा लेगा। सिफारती ज़राए का कहना है, पाकिस्तानी वफ्द का दौरा पहले से तयशुदा था, हालिया कशीदगी से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तानी वफ्द ऑनलाइन वीजों के इजरा और बायोमेट्रिक निजाम में बेहतरी समेत दीगर मामलात पर तबादला ख्याल करेगा। पीपल्स पार्टी सब्र से काम न लेती तो सिस्टम डीरेल हो जाता। सीईसी ने मुल्क और जमहूरियत की खातिर हुकूमत को मोहलत दी है। हसन मुर्तजा कहते हैं, इंतकाम की सियासत पर यकीन नहीं रखते। पीपल्स पार्टी आईनी ओहदों पर ना बैठी हो
تو یہاں بھی چھوٹے لوگ چھوٹی حرکتیں کریں گے۔ پنجاب میں غیر جماعتی بلدیاتی انتخابات پری پول دھاندلی، چھانگا مانگا کی سیاست زندہ کرنے کی کوشش ہے۔ لوکل باڈیز ایکٹ پر تحفظات کے باوجود دستخط کیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا پیپلز پارٹی حسن مرتضی کے بیان کو خود دیکھے گی یا ہم جواب دیں۔ حسن مرتضی اپنی قیادت کے خلاف سازش کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی بیان کا نوٹس لینا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سیلاب متاثرین کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا۔ مریم اورنگزیب کا ملتان میں خطاب، کہا خیبر پختونخوا میں سیلاب آیا لیکن کوئی گھر سے باہر بھی نہیں نکلا۔ 6 ماہ کی قلیل مدت میں 1 لاکھ گھروں کا ہدف پورا کر لیا۔ عوام کی خوش قسمتی ہے، مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب اور شہباز شریف وزیر اعظم ہیں۔ آزاد کشمیر حکومت سے علیحدگی معاملے پر پارٹی کے اندر کوئی اختلاف نہیں۔ صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر کی گفتگو، کہا عدم اعتماد کی صورت میں پیپلز پارٹی نے رابطہ کیا تو غور کریں گے۔ ہماری طرف سے فائنل ہے کہ ہم حزب اختلاف میں بیٹھیں گے۔ انوار حکومت کے پاس اکثریت ہوئی تو رہ جائے گی، نہ ہوئی تو چلی جائے گی۔ پیپلز پارٹی والوں سے پوچھیں کہ ان کے پاس تعداد پوری ہے یا نہیں۔ 26 نومبر جلاؤ گھراؤ کیس میں علیمہ خانم کی عدم گرفتاری، ایس پی راول اور ڈی ایس پی وارث خان کو توہین عدالت کا نوٹس جاری۔ راول پنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کا پولیس کی رپورٹ پر اظہار برہمی، کہا پولیس نے بتایا علیمہ خانم روپوش ہیں جبکہ وہ سوشل میڈیا پر سرگرم اڈیالہ کے باہر گفتگو بھی کر رہی ہیں۔ پولیس نے جعلی رپورٹ دے کر دھوکہ دیا۔ متعلقہ افسران 24 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں طلب۔ عدالت نے علیمہ خانم کا چوتھا ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات سے متعلق تمام کیسز کل لارجر بینچ میں سماعت کے لیے مقرر کر دیے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی بانی سے ملاقات کی درخواست کی بھی کل لارجر بینچ میں سماعت ہوگی۔ صدر نے چینی تاجروں کو کسٹمز کی نوشکی میں کارروائی، 300 کلو گرام آئس برآمد، آئس ٹرک کے خفیہ خانوں میں چھپائی گئی تھی۔ کسٹمز حکام کا کہنا ہے برآمد شدہ آئس کی مالیت پاکستانی 20 کروڑ روپے ہے۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئس کی مالیت 13 کروڑ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا ٹیلی فونک رابطہ، فلسطین اور غزہ کی صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور سعودی عرب کا خطے میں امن و استحکام کے لیے عزم کا اعادہ۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ امن معاہدے کی خلاف ورزی، پاکستان کی جانب سے شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے عالمی برادری جنگ بندی کے مکمل نفاذ اور فلسطینی شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ اسرائیلی کارروائیاں شرم الشیخ میں طے پانے والے امن معاہدے کی روح کے منافی ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم غزہ جنگ بندی معاہدہ توڑ سکتے ہیں، امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے خبردار کر دیا۔ لکھا نیتن یاہو وعدہ خلافی کرتے ہوئے امن معاہدے سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں، یہی وجہ ہے ٹرمپ انتظامیہ کے خدشات بڑھنے لگے ہیں۔ وائٹ ہاؤس انتظامیہ غزہ امن معاہدہ قائم رکھنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ صدر ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر لکھا حماس نے درست فیصلہ نہ کیا تو اس کا خاتمہ تیز اور بے رحمانہ ہوگا۔ اتحادیوں اور اسرائیل سے کہا ہے ابھی غزہ میں کچھ نہ کریں، حماس نے خلاف ورزی کی تو کارروائی کی جائے گی۔ میں نے مشرق وسطیٰ میں اپنے اتحادیوں سے درخواست کی تو وہ فوجی قوت کے ساتھ حماس کو سیدھا کر دیں گے۔ بھارت نے افغانستان کے دارالحکومت کابل میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ فعال کر دیا۔ بھارت کابل میں اپنے مشن کے سربراہ کو چارج دی افیئرز مقرر کرے گا، بعد میں سفیر تعینات کیا جائے گا۔ طالبان حکومت نومبر تک اپنے 2 سفارتکار نئی دہلی بھیجے گی جو افغان سفارت خانے سے کام کریں گے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے افغان وزیر خارجہ امیر متقی کے حالیہ دورہ بھارت میں طے پایا تھا کہ بھارت اپنے تکنیکی مشن کو سفارت خانے کا درجہ دے گا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا رومانیہ کا سرکاری دورہ، رومانیہ کے ہم منصب لیفٹیننٹ جنرل وینارڈ گیبریل باربوئی سے ملاقات، 2 طرفہ دفاعی تعلقات کے فروغ اور باہمی تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ رومانیہ ایئر فورس ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر ایئر چیف کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ فضائیہ کے دونوں سربراہان کا جدید ایروسپیس ٹیکنالوجیز میں دفاعی صنعتی شراکت داری بڑھانے پر اتفاق۔
ISPR کا کہنا ہے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا دورہ پاک رومانیہ دفاعی تعلقات میں اہم سنگ میل ہے۔ شہید بے نظیر آباد میں عدالتی حکم پر زمیندار کی جیل سے 25 افراد بازیاب، سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ حیدرآباد میں پیش کر دیا گیا۔ ٹنڈولا یار پولیس نے بازیابی سے متعلق رپورٹ جمع کرا دی۔ بازیاب افراد نے بتایا زمیندار نے انہیں قید کر رکھا تھا۔ عدالت نے تمام افراد کو اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ کے جسٹس محمد حسن نے کیس کی سماعت کی۔ رینجرز اہلکار کے قتل کا کیس، سندھ ہائی کورٹ نے عبید کیٹو کی عمر قید کی سزا کالعدم قرار دے دی۔ عبید کیٹو کو 2015 میں 9-0 سے گرفتار کیا گیا تھا۔ رینجرز اہلکاروں پر 27 سال قبل لیاقت آباد میں حملہ کیا گیا۔ پولیس کے مطابق رینجرز کے سپاہی دلدار حسین شہید اور حوالدار ممتاز علی زخمی ہوئے تھے۔ کمشنر کراچی کا نوٹس، سبزی منڈی میں ٹماٹر کی قیمت گر گئی۔ سرکاری حکام کی نگرانی میں منڈی میں ٹماٹر کی نیلامی ہوئی۔ درجہ اول ٹماٹر کی نیلامی فی کلو 282 روپے سے 207 پر آ گئی۔ درجہ دوم 141 روپے مقرر۔ مارکیٹ ذرائع نے بتایا مقامی پیداوار میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے، اگلے 2 روز میں ٹماٹر کی قیمت نیچے آ جائے گی۔